يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. اسی طرح ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی کا شکار نہ ہونا. ہاں بدگمانی ہے کہ جو ہمارے دلوں کو دور کرتی ہے، ہمارے ماحول برباد کرتی ہے. بدگمانی کا شکار نہ مرد عورت کے بارے میں، نہ عورت مرد کے بارے میں بدگمانی کا شکار نہ ہو، تب ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اچھے رہ سکتے ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی حسن معاشرت کے حوالے سے اس حق کو بیان کرتے ہوئے کیا فرمایا، خیرکم خیرکم لأہلی، کہ تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے کہ جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے. وانا خیرکم لأہلی، اور میں تم میں سب سے بہتر اپنے گھر والوں کے لیے ہوں. آپ کا اپنے گھر والوں کے لیے کتنا بہتر ہونا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کو کس قدر احساسات ہوتے تھے، کس کس انداز سے ان کو یعنی کہ ان کی زندگی کو خوش کرنے کے، ان کی زندگی کو اپنے گھر کو خوشحال بنانے کی آپ کی کوشش ہوتی تھی. آپ کی سیرت اٹھا کر دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ کس طرح ان کا معاملہ ہوتا تھا. حضرت عائشہ فرماتی گھر میں آتے تو ایسے ہوتے جس طرح گھر والوں کے خادم ہوں، گھر والوں کی خدمت وہ کر رہے ہوں، اور طرح طرح کے اس طرح کی چیزیں کہ جس میں گھر والوں کے دل میں خوشی پیدا ہو. خاوند بیوی، بیوی خاوند کے بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میں چھوٹی عمر میں تھی، میری سہیلیاں آتی میرے ساتھ کھیلتی، چھوٹی بچیاں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو وہ چھپ جاتی یا نکل جاتی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاتے کہ آؤ، تم کہاں جا رہی ہو، کھیلو ان کے ساتھ بیٹھ کر. دیکھیے یہ ماحول، یہ معاشرہ، حبشی مسجد کے اندر کھیل رہے تھے نیزوں کے ساتھ، عید کا دن تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں کہ عائشہ تم دیکھنا چاہتی ہو؟ آپ آگے کھڑے ہو جاتے ہیں، عائشہ کو پیچھے کھڑا کر لیے تاکہ پردہ ہو جائے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں کھڑی رہی دیکھتی رہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمحے نہیں کہا کہ میں تھک گیا ہوں، پیچھے ہٹ جاؤ کافی ہے. جب تک فرماتی ہیں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں خود جو ہے جب دیکھ کے اگتا گئی پیچھے ہٹی، اس وقت آپ پیچھے ہٹتے. تو یہ معاشرہ، یہ ہے حسن معاشرت کہ جس میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک رکھ سکتے ہیں.